तालाब से इस किस्म की आवाज बरामद हुई जैसे कोई गोताखोर पानी से बाहर उभरता है। साथ ही तालाब के किनारे सब स्काई में लिपटा हुआ एक काला साया सा नमूदार हुआ और खूं खूं करता हुआ गुरीले की तरह मेरी तरफ बढ़ने लगा। मैंने हड्डियों का गट्ठा वहीं फेंका और पीठ फेर कर अपने कमरे की तरफ भागा। भागते ही यूं महसूस हुआ जैसे मेरे पांव रस्सियों के ताने बाने में उलझ गए हैं। बरामदे के करीब पहुंचकर मैं बुरी तरह लड़खड़ाया और मुंह के बल जमीन पर गिर पड़ा। अब खड़ा होने की सकत बाकी न थी, इसलिए मैं पेट के बल रेंगता रेंगता बड़ी मुश्किल से अपने कमरे में दाखिल हुआ। मेरे टखनों में शदीद सोजिश और जलन हो रही थी। घुटने बुरी तरह छिल गए थे और मुंह के बल गिरने के बायस थोड़ी से खून बह रहा था। मुंह हाथ धोने के लिए मैंने जाकर वॉश बेसिन का नल खोला तो कुछ देर सूं सूं की आवाज आती रही। उसके बाद यकायक फटफट करके नलके से गर्म और गाढ़े खून की धार बहने लगी। एक रोज बड़ी तेज बारिश हो रही थी। रात के 2 बजे मेरे बेडरूम के बाहर लॉन में बाईसाइकिल की घंटी बजी और आवाज आई, तार वाला। मैंने दरवाजे की दरार से झांका तो वाकई बाहर तार वाला खड़ा था। उसने खाकी वर्दी पहनी हुई थी, गले में चमड़े का थैला लटका हुआ था और वो सुर्ख मडगार्ड वाले बाईसाइकिल के साथ टेक लगाए खड़ा था। इस माहौल में एक जीते जागते इंसान को अपने लॉन में देखकर मेरा दिल बड़ा मुतमईन हुआ। मैं खुशी खुशी दरवाजा खोलकर बरामदे में आ गया। तार वाले ने मुझे सलाम किया, अपनी पगड़ी में कान के ऊपर ठूसी हुई पेंसिल निकाली और थैले से तार की रसीद का फॉर्म निकालकर मुझे दिया। मैंने फॉर्म पर दस्तखत करके वापस करने के लिए हाथ आगे बढ़ाया तो मेरे सामने तार वाले की जगह इंसानी हड्डियों का एक खौफनाक ढांचा खड़ा था। लंबे लंबे नाखूनों वाली उंगलियों की हड्डियों ने कागज और पेंसिल मेरे हाथ से झटका देकर खींच लिए और ढांचे का जबड़ा कट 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 करके इस तरह दांत बजाने लगा जैसे जोर जोर से हंसने की कोशिश कर रहा हो। मैं सर पर पाँव रखकर भागा और कमरे का दरवाजा बंद कर लिया। इसके बाद काफी देर तक बरामदे के पक्के फर्श पर हड्डियों के कटकने और दरवाजे पर नाखूनों से खरोंचे मारने की आवाजें आती रहीं। इस किस्म के कुछ कहे और बहुत से अनकहे वाकयात रात को 10:30 या 11 बजे शुरू होते थे और सुबह के ठीक 3 बजे खुद ब खुद बंद हो जाते थे। मेरे तवीलो अरीज लॉन की घास में बेशुमार मेंढकों और झींगरों का बसेरा था। शाम पड़ते ही उनके टर्राने की आवाज और पीपल के दरख्त पर उल्टी लटकी हुई चमगादड़ों की चीखों पुकार आसमान सर पर उठा लेती थी। लेकिन जैसे ही वाकयात का तसलसल शुरू होता था, पूरे लॉन पर मुकम्मल सुकूत छा जाता था। 3 बजे के करीब जब पहले मेंढक या झींगर या चमगादड़ की आवाज कान में पड़ती तो मैं भी सुख का सांस लेता था कि चलिए आज की रात की मंजिल भी तय हुई। लेकिन रात के ये 4-4.5 घंटे तने तन्हा गुजारना बड़ी जान जोखों का काम था। मैं बड़ी आसानी से वो घर किसी वक्त भी छोड़ सकता था, या ड्राइवर और खानसामा को कोठी के अंदर सुला सकता था, या अपने दोस्त अहबाब में से किसी को हमराज बनाकर इस तजुर्बे में शरीक कर सकता था। लेकिन मैंने ऐसा कोई इकदाम न किया और अपनी जात को जानबूझकर तने तन्हा कई महीने लगातार इस कर्बनाक अजाब में मुब्तला रखा। आज 34-35 बरस गुजरने के बाद भी मुझे अपने इस गैर मंतकी रवैये की कोई माकूल वजह समझ नहीं आती, सिवाय इसके कि गालिबन ये मेरी अना की अहमकाना जिद थी जिसने इन अजीबो गरीब वाकयात के चैलेंज को कबूल करने पर इसरार किया। तफ्शीशो तजस्सुस के इस खारजार में मेरी तन्हा रवि महज शौकिया ही न थी, बल्कि इसकी तह में गालिबन ये खतरा भी कार फरमा था कि किसी दूसरे शख्स की शराकत से कहीं भानमती का ये सारा खेल बिल्कुल ठप ही न हो जाए। इसका बयन सबूत ये था कि जब तक मेरा मुलाजिम और ड्राइवर कोठी के अंदर मौजूद रहते, किसी किस्म का कोई गैर मामूली वाकया रूनुमा न होता था। कार्रवाई का आगाज ही उस वक्त होता जब वो दोनों कामकाज से फारिग होकर अपने अपने क्वार्टर्स में चले जाते थे। इस सारी हंगामा आराई का असल हदफ सिर्फ 18 नंबर का बंगला था। रात ढलते ही ये कोठी मेरे लिए खौफो हिरास, अजाब और अताब का जहन्नुम बन जाती थी। हर नए वाक़ये में अपनी किस्म की दहशत, अपनी किस्म का हौल, अपनी किस्म की वहशत समाई होती थी। पत्ता खड़का दिल धड़का वाला मकूला मुझ पर हर्फ पहर्फ सादिक आता था। यूं तो रात भर डर के मारे मैं बार बार पसीने में शराबूर होता ही रहता था, लेकिन कभी कभी मेरे तन बदन पर खौफ व हैबत की ऐसी थरथरी, कपकपी और बदहवासी छा जाती थी कि नब्जें बैठने लगती थी, दिल धड़कने लगता था और दम घुटकर गले में कांटे की तरह फंस जाता था। इस वहशतनाक और लर्जा खेज माहौल में मेरे पास खुद हिफाजती का एक और सिर्फ एक हथियार था। वो हथियार कलमा तय्यबा था, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह।
مشکل صرف یہ تھی کہ اب تک یہ کلمہ میں نے صرف حلق سے پڑھا تھا، چنانچہ اب جو بے کسی و بے بسی کے عالم میں کبھی مجھ پر سانپ گرتا تھا، کبھی میرے پاؤں کا انگوٹھا بھاری میز کے پاؤں تلے کچلا جاتا تھا، کبھی فرش پر سفید چادر میں لپٹی ہوئی لاش سے ٹکر ہوتی تھی، کبھی چھت چٹکنے لگتی تھی، کبھی پتھر آتے تھے، کبھی اینٹیں برستی تھیں، کبھی انسانی ہڈیوں کا ڈھانچہ میرے سامنے کھڑا ہو کر کٹ کٹ دانت بجاتا تھا۔ اس طرح کے خوف کے دباؤ میں آ کر صرف زبان ہی سے نہیں بلکہ کبھی کبھی دل سے بھی کلمہ طیبہ کا ورد ہو جاتا تھا۔ ان دنوں میرے پاس ایک چھوٹا سا جاپانی گراموفون تھا جو چابی چڑھا کر بجایا جاتا تھا۔ ایک رات میں نے سہگل کا ایک پسندیدہ ریکارڈ سننے کے لیے گراموفون کو چابی دی تو وہ آگے کی طرف گھومنے کے بجائے اسپرنگ کی طرح لچک کر پیچھے کی جانب لوٹ آئی۔ چابی خود ہی اپنے آپ پہلے سے چڑھی ہوئی تھی۔ میں نے گراموفون پر ریکارڈ رکھ کر چلایا تو اس میں سے کئی سہگل کے گانے کی جگہ عجیب و غریب خوفناک آوازیں آنے لگیں۔ کچھ آوازیں ایسی تھیں جیسے کسی کا گلا گھونٹا جا رہا ہو، بیچ بیچ میں عورت کی سسکیاں سنائی دینے لگتی تھیں، کبھی کبھی ننھے سے بچے کے رونے کی آواز بھی آتی تھی۔ میں نے ایک کاغذ پر کلمہ طیبہ لکھ کر گراموفون پر رکھا تو فوراً یہ آوازیں بند ہو گئی اور ریکارڈ کا اصلی گانا بجنے لگا۔ اب میں کاغذ اٹھاتا تو خوفناک آوازیں شروع ہو جاتی، واپس رکھتا تو اصلی گانا بجنے لگتا۔ تجربے کے طور پر میں نے کلمہ طیبہ کا اردو ترجمہ لکھ کر گراموفون پر رکھا تو کوئی اثر نہ ہوا۔ کلمے کے الفاظ کو رومن حروف میں لکھ کر رکھا تو پھر بھی کوئی اثر نہ ہوا۔ کلمہ طیبہ کی یہ تاثیر صرف عربی زبان میں پائی۔ کلمہ طیبہ کے علاوہ میں اپنی تقویت کے لیے آیت الکرسی، سورہ فلق اور سورہ ناس کا ورد بھی اکثر کرتا رہتا تھا۔ ایک رات میرے گرد و پیش ہول و ہیبت کی فضا اپنے نقطۂ عروج پر پہنچی ہوئی تھی۔ انتہائی شکستگی، مایوسی، اضطراب اور اضطرار کے عالم میں نے قرآن شریف کھولا تو سورہ صافات نکلی۔ اس کی 182 آیات کا ایک ایک حرف میرے لیے آب حیات کا گھونٹ ثابت ہوا۔ خوف و ہراس کے ماحول میں جب کبھی میں نے اس سورت کی تلاوت کی، ہر بار تازہ زندگی اور تابندگی پائی۔ کئی ماہ کی لگاتار ہیبت، وحشت اور عصبیت کی تہ میں انجام کار یہ راز کھلا کہ 18-20 برس قبل اس گھر میں ICS کا ایک اوباش افسر رہا کرتا تھا۔ شادی کا جھانسا دے کر اس نے الہ آباد میں کالج کی ایک طالبہ بملا کماری کو ورغلایا اور خفیہ طور پر اسے اپنے ساتھ کٹک لے آیا۔ 7-8 ماہ بعد جب وہ ماں بننے کے قریب ہوئی تو ظالم نے گلا گھونٹ کر مار ڈالا اور لاش کو ڈرائنگ روم کے جنوب مشرقی کونے میں دفن کر دیا۔ اس وقت سے اس لڑکی کی نحیف ماں الہ آباد میں بیٹھی بڑی شدت سے اپنی بیٹی کا انتظار کر رہی تھی۔ تب سے ہی بملا کماری اس کوشش میں سرگرداں تھی کہ کسی طرح وہ اپنی ماں تک صحیح صورتحال کی خبر پہنچا دے تاکہ انتظار کے اس کربناک عذاب سے اسے نجات حاصل ہو۔ جس روز بملا کی ماں کو اصلی صورتحال کی خبر ملی اور بملا کی بوسیدہ لاش کو چتا میں رکھ کر جلا دیا گیا، اسی روز 18 سول لائنز کے در و دیوار اور فرش سے آسیب کا سایہ اس طرح اٹھ گیا جیسے آسمان پر چھائے ہوئے بادل یکا یک چھٹ جاتے ہیں۔ اس رات نہ مینڈکوں کا ٹرانا بند ہوا، نہ جھینگروں کی آواز خاموش ہوئی، نہ پیپل کے درخت سے لٹکی ہوئی چمگادڑوں کا شور کم ہوا۔ صبح 3 بجے کے قریب اچانک فضا میں لا الہ الا اللہ کی بے حد خوش الہان صدا بلند ہوئی۔ ایسے محسوس ہوتا تھا کہ یہ آواز مشرق کے افق سے ابھرتی ہے، 18 سول لائنز کے اوپر کورس بناتی ہوئی گزرتی ہے اور مغرب کے افق کو جا کر چھوتی ہے۔ 3 بار ایسا ہی ہوا اور اس کے بعد اس مکان پر امن اور سکون کا طبعی دورہ اثر نو بحال ہو گیا۔ اس عجیب و غریب واقعے نے ایک طرف تو خوف و ہیبت کے تھپیڑوں سے میرا اچھا خاصا کچومن نکال دیا اور دوسری طرف اس کی بدولت مجھے حقیقت روح کا قلیل سا ادراک حاصل ہوا۔ مشرق اور مغرب کی تقریباً ہر زبان میں اس موضوع پر بڑا ضخیم لٹریچر پایا جاتا ہے۔ ہر زمانے میں اس پر تائید و تردید، انکار و اقرار، توثیق و تنسیخ، تفشیش و تحقیق کے شدید بحث و مباحثے جاری رہے ہیں۔ ضعیف الاعتقادی اسے عبودیت کے درجے تک پہنچاتی رہی ہے، بے اعتقادی اسے مجذوب کی بڑھ قرار دیتی ہے اور جدید خود اعتمادی اسے سائنٹیفک فارمولوں میں ڈھال کر ایک ایسی آٹومیٹک مشین بنانے کی فکر میں ہے کہ ادھر بٹن دبایا ادھر مطلوبہ روح کھٹ سے حاضر۔ انگریزی میں اس علم پر سب سے مستند کتاب جو میری نظر سے گزری ہے وہ فریڈرک W.H. مائرز کی تصنیف انسانی شخصیت اور جسمانی موت کے بعد اس کی بقا، ہیومن پرسنالٹی اینڈ اٹس سروائیول آف باڈیلی ڈیتھ۔ یہ کتاب 1903 میں شائع ہوئی تھی۔
1320 صفحات کی اس کتاب میں سینکڑوں پراسرار واقعات، حادثات، تجربات اور آثار و شواہد کا منطقی اور سائنسی تجزیہ کرنے کے بعد یہ نتیجہ اخذ کیا گیا ہے کہ جسمانی موت کے بعد انسان کی شخصیت کا وہ عنصر باقی رہتا ہے جسے اسپرٹ کہتے ہیں۔ مصنف کا اسلوب عالمانہ، استدلال علوم جدیدہ کے تقاضوں سے ہم آہنگ اور تفصیلات بڑی معتبر ہیں، لیکن ذہنی اور اعتقادی اعتبار سے وہ عیسائیت کے بندھے ہوئے قوانین اور مفروضات سے آزاد نہیں ہو سکا۔ مغربی اسپریچولزم کی تان زیادہ تر مادہ پرستی پر ٹوٹتی ہے۔ مشرقی چند اقوام میں روح کا تصور سفلیات کے گنبد میں مقید ہے۔ اس علم کی علوی صفات صرف اسلامی روایات میں نظر آتی ہیں۔ علامہ حافظ کا رسالہ کتاب الروح اس سلسلے کی ایک نہایت مستند دستاویز ہے۔ اس میں مصنف نے حقیقت روح کے ہر پہلو کا قرآن اور حدیث کی روشنی میں جائزہ لے کر بہت سے علماء سلف کے اقوال و احوال پر سیر حاصل تبصرہ کیا ہے۔ اس علم پر یہ کتاب ایک اہم سنگ میل کی حیثیت رکھتی ہے۔ عالم اسلام کے بہت سے بزرگان دین اور اولیاء کرام کے حالات اور ملفوظات میں بھی روح کے متعلق واقعات اور شواہد تواتر کی حد تک پائے جاتے ہیں، لیکن ان تمام علوم و فنون، تجربات اور تصرفات، مشاہدات و نظریات، عملیات و تصورات کے باوجود حقیقت روح کے بارے میں سارے علم، سارے وجدان، سارے عرفان، سارے ایمان کی آخری حد یہی ہے کہ وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ قُلِ الرُّوحُ مِنْ أَمْرِ رَبِّي وَمَا أُوتِيتُم مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا۔ اور جو لوگ آپ سے روح کے متعلق سوال کرتے ہیں، کہہ دیں کہ روح میرے پروردگار کے امر سے ہے، اور نہیں دیے گئے ہو تم علم سے مگر تھوڑا۔